يا نبي آپ کے جلووں میں وہ رانا آئی ہے يا نبي آپ کے جلووں میں وہ رانا آئی ہے اور دیکھنے پر بھی میری آنکھ تمنا آئی ہے دیکھنے پر بھی میری آنکھ تمنا آئی ہے حق تعالیٰ بھی کریم اور محمد بھی کریم حق تعالیٰ بھی کریم اور محمد بھی کریم دو کریموں نے گناہگار کی بنائی ہے دو کریموں نے گناہگار کی تم مانگتے ہیں تو ان کا صدا مانگ رہے ہیں ويسير الطعام
ترجمة
مانگ رہے ہیں بس آپ مانگ رہے ہیں کم
سکی ہو